کیا خوبصورت لفظ ہے رمضان، جل جانا، جلنا، کیا جلتا ہے، کیا جلتا ہے، کون جلاتا ہے، کسے جلاتا ہے، رمضان آپ کے اندر لگی بھوک کی آگ، پیاس کی آگ، پورا بدن تپنے لگتا ہے، تپنے لگتا ہے، حلق سوکھ رہا ہے، حلق سوکھ رہا ہے، کانٹے پڑ رہے ہیں، اندر میں آگ لگی، آگ آگ، وہ اللہ کہہ رہا ہے رمضان آ گیا، کیا کرو گے یا اللہ؟ کہ تیرے پچھلے سال کے گناہ اٹھاؤں گا اور تیرے پہلے روزے کی آگ میں ڈال کے جلاؤں گا، پھر تو دوسرا روزہ رکھے گا، تیرے پچھلے سال کے گناہ اٹھاؤں گا، تیرے بھوک کی، تیری پیاس کی آگ میں ڈالوں گا اور اسے میں